احمدی حضرات کی بچپن سے برین واشنگ کی جاتی ہے۔ سب سے پہلے تو مسلمانوں اور خاص طور پر علماء اسلام کا نہایت منفی تصور ان کے ذہنوں میں بٹھایا جاتا ہے، پھر انہیں بتایا جاتا ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے ان کا سماجی بائیکاٹ ان کی سچائی کی دلیل ہے، اور یہ کہ احمدیت پھیل رہی ہے، اور یہ کہ وہ 73واں فرقہ ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب کچھ نفسیات کے اصولوں کے مطابق بار بار دہرایا جاتا ہے، حتیٰ کہ ایک عام احمدی ان باتوں کی تحقیق کیے بغیر انہیں فرض کر لیتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ جماعت احمدیہ میں دیانتدارانہ تحقیق ذرا مشکل کام ہے۔ رائے پتھروں کے اور جمادات کے سب نشو نما کھلے ذہن سے ہم کر سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں، اور یعنی جو جیسے ریجیمنٹیشن آف مائنڈ جو ہے، یہ تو ایک مرض ہے اور یہ سب سے بڑی بیماری ہے، تو صحت مند ذہن اور صحت مند دل اور شعور کے ساتھ اور آگہی کے ساتھ اپنے موقف پر، اپنے نظریات پر، اپنے عقائد پر نظر کرتے رہنا چاہیے، اور اگر ہماری نیت ہو حق تک پہنچنے کی کھلے ذہن کے ساتھ، کھلے دل کے ساتھ، تو میں نہیں سمجھتا، میرا ایمان ہے کہ پروردگار عالم آپ کے انتظار میں ہیں، خیر اور نیکی آپ کی منتظر رہے گی۔ اگر آپ اللہ کو ترجیح اولا سمجھ کر اس کی طرف رجوع کریں گے تو پروردگار عالم خود آپ کو اپنی طرف متوجہ کر لیں گے، یہ میرا ایمان ہے۔ میرے والدین نے ہمیں کبھی مرزا صاحب کی کتابیں ساری نہیں پڑھائی، اسی طرح ان کے والدین نے بھی ساری نہیں پڑھی ہوئی تھی۔ سو جیسے ہم نے دیکھا اپنے والدین کو، جو وہ تھے ہم نے ان کو مانا، ہمارے والدین نے جو ان کے والدین تھے ان کو مانا، تو یہ نسل در نسل سمجھ لیں یہ پیر پرستی چلی آ رہی ہے، اور جو حقیقت ہے وہ لوگوں کو نہیں پتا، نہیں معلوم۔ تو یہ ایک آپ کہہ لیں کہ دجل اس کو کہتے ہیں، اور ایک پردہ انہوں نے قائم کیا ہوا ہے، یہ ڈفرینٹ مختلف تنظیمیں بنا کر، اور شروع سے ہی جو آپ کو سوشلی بھی اور تنظیموں میں جکڑ دیا جاتا ہے تاکہ آپ کا انٹریکشن عام معاشرے سے اور دوسرے مسلمانوں سے نہ ہو، تو یہ ایک پوری پلانڈ سازش اور ایکٹیویٹی ہے کہ آپ سمجھ لیں کہ جو جماعت احمدیہ کے بڑے عہدیدار ہیں اور جو مرزا فیملی کے لوگ ہیں، یہ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں تمام لوگوں کو، اور تمام لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ ان کے قبضے میں ہوتی ہیں، اولاد سے قبل ہی بچوں کو وقف کر دیا جاتا ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بچہ یا بچی جو ہونے والی ہے، اور اس کے باقاعدہ ریٹن ایگریمنٹس ہیں جو لوگ اس کو ایگریمنٹ کرتے ہیں، اور تمام یہ کام لوگوں کی اپنی ول مرضی سے کروائے جاتے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ سوشل پریشر اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ ہر کوئی کہتا ہے کہ میرا بچہ وقف ہے تو تمہارا کیوں نہیں ہے، آلموسٹ اب اس وقت ہر جو بھی بچہ پیدا ہو رہا ہے وہ وقف نو ہی ہوتا ہے۔ وقف نو یہ ہوتا ہے کہ وہ وقف کر دیا جاتا ہے، کسی وقت بھی جماعت آپ کے بچے کو استعمال کر سکتی ہے اور واپس بلا سکتی ہے، بے شک پڑھائی چھوڑ کے واپس بلائے، اور اس نے کیا پڑھنا ہے، کیا کرنا ہے، فیوچر پلاننگ، اس کی پوری ایک فائل مینٹین ہوتی ہے مرکز میں، پاکستان میں، چناب نگر میں، اسی طرح لندن میں، اس کا پورا ریکارڈ، کیریئر ریکارڈ مینٹین ہوتا ہے، اور وہ کوئی پڑھائی، تعلیم، کوئی چیز بھی بغیر اجازت کے اس کے ماں باپ نہیں کر سکتے۔ تو یہ بنیادی انسانی حقوق کی بھی خلاف ورزی ہے۔ اس جماعت کا نظام اپنے ہی لوگوں کو دھوکے اور عیاری سے غلام بناتا ہے، اخراج اور مقاتے کی تلوار عام احمدی پر ہر وقت لٹک رہی ہوتی ہے۔ ان سزاؤں کے نتیجے میں خاندانوں میں تفریق پیدا کر دی جاتی ہے، بیوی اور شوہر کو جدا کر دیا جاتا ہے، حتیٰ کہ والدین اور بچوں کے مابین دیوار حائل کر دی جاتی ہے۔ اپنے بیوی بچوں اور والدین سے کٹ جانا جسمانی تکلیفوں کے مقابلے میں کہیں زیادہ خوفناک اور اذیتناک ہوتا ہے۔ Love for all and hatred for none کا نعرہ لگانے والی اس جماعت کا نظام مرزا بشیر الدین محمود نے بنایا تھا۔
اس نظام کو بنانے کے پس پردہ ان کی کیا سوچ کار فرما تھی ملاحظہ کیجیے. حکومت ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم جبر کے ساتھ ان لوگوں کی اصلاح کریں, اور ہٹلر یا مسولینی کی طرح جو شخص ہمارے حکموں کی تعمیل نہ کرے اسے ملک سے نکال دیں, اور جو ہماری باتیں سننے اور ان پر عمل کرنے پر تیار نہ ہو اسے عبرتناک سزا دیں. اگر حکومت ہمارے پاس ہوتی تو ہم ایک دن کے اندر اندر یہ کام کر لیتے. ان کو سب سے بڑا جو خدشہ ہے اور جو ہوتا ہے وہ یہ نہیں ہوتا کہ اس نے ہمیں چھوڑ دیا. سب سے بڑا خدشہ یہ ہوتا ہے کہیں اس کو دیکھتے ہوئے حق اور سچ اور نور اور ہدایت اور اصل اسلام کی طرف باقی جو نوجوان ہیں یا باقی جو اینٹی ہیں جو چھوڑنا چاہتے بھی ہیں ان کو ایک راہ ملے. اس لیے ان کی پوری کوشش ہوتی ہے اور ہے کہ وہ اس شخص کو جو ان کو چھوڑتا ہے یا خاندان جو چھوڑتا ہے اس کو ہر طرح سے ثابت کریں کہ وہ ناکام ہو گیا, اور اس کے بعد وہ کہیں دیکھو یہ عبرت کا نشان بنائے اس نے, خدا نعوذ باللہ جو ہے, یا خدا نخواستہ ہم صحیح مسلمان تھے ہمیں چھوڑا ہے اب اس کو کیا حال کریں. اس کے علاوہ سب سے بڑا جو مشکل مجھے آئی اور آ رہی ہے, لیکن الحمدللہ میں ثابت قدم ہوں اور رہوں گا, آپ دعاؤں کی درخواست بھی ہے تمام مسلمانوں سے, کہ میرے بچے, بیٹی ہے میری یسرا طاہر خان اور 5.5 سال کی, بیٹا ہے 3 سال کا یاسر منصور خان جو اسلام آباد میرے ساتھ رہ رہے تھے, ان کو مجھے بتائے بغیر اور میری سابق اہلیہ جو تھی وہ لے کے چنار نگر چلی گئی, کیونکہ وہ وہاں کے ایک جماعت کے عہدیدار اور وہاں کے امام ان کی بیٹی, اور تقریباً 11 مہینے ہو گئے نہ میری بچوں سے بات کروائی گئی ہے, نہ میں وہاں جا سکتا ہوں, نہ میری بچوں سے ملاقات کرائی گئی ہے. تو اس سے پہلے میں آپ کو عرض کروں کہ میں اور میری والدہ ہم اپنے بچوں سے ملنے کے لیے چنار نگر گئے تھے. وہاں پر ہم کسی گھر میں ٹھہرے تھے, میرا جو سسرال تھا اس کے گھر میں نہیں گئے تھے. میرے جو سسر, ان کا نام محمود مجیب اسکر ہے, وہ انجینئر ہیں اور جماعت کے ہی ملازم ہیں, انہوں نے خود اپنی گاڑی پہ اور جماعت کی وہاں پر جو سیکیورٹی فورسز ہیں انہوں نے اور عام سیکیورٹی فورسز باقاعدہ ایک کمانڈو ایکشن کیا, اور ان کی کوشش یہ تھی کہ مجھے کوئی نقصان پہنچایا جائے, لیکن الحمدللہ جس گھر میں ہم تھے وہاں وہ داخل نہیں ہو سکے اور ہم نے دروازہ نہیں کھولا. انہوں نے میری بوڑھی والدہ کو بھی دھمکیاں لگائی اور سب کچھ کہا. اس وقت اٹ واز سو سڈن, دیر وار نو ویڈیو کیمراز اینڈ مسٹ ہیو ریکارڈڈ دیٹ. سو دین وی کال پولیس, جناب نگر میں ہم نے پولیس کو کال کیا, لیکن ٹو مائی سرپرائز کہ وہاں پر جو پولیس ہے اس نے آنے سے انکار کر دیا, اور اس نے یہ کہا کہ جناب نگر میں جو ہے ٹھیک ہے پولیس ہے تھانہ ہے, لیکن یہاں پہ ان کا اپنا امور عامہ ڈپارٹمنٹ ہے, اپنی سیکیورٹی ہے, اپنی فورس ہے, اس لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے. پھر میں نے ایلیٹ فورس کو کال کیا, پھر ہم نے وہاں سے اسپیشل برانچ کو بھی کال کیا, لیکن سب نے یہ کہا کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. پھر آدھے گھنٹے کے بعد تھینکس ٹو ایلیٹ فورس کہ جب وہ چلے گئے تب وہ لوگ آئے, اور انہوں نے کہا کہ بہتر یہ ہے کہ ایلیٹ فورس کے نوجوان تھے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں, کیونکہ یہ لوگ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں اور یہاں پہ ہمارا کوئی بس نہیں چلتا. اور حقیقت یہ ہے کہ چنار نگر کے اندر پاکستان کا قانون نہیں چلتا, اٹس اے نو گو ایریا. لیکن جس جماعت کی بنیاد ہی غلط نظریات پر رکھی گئی ہو اس کو ڈسپلن اور تنظیمی پابندیوں سے کب تک قائم رکھا جا سکتا ہے؟ چنانچہ جدید ٹیکنالوجی اور خاص طور پر انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا نے احمدی نوجوانوں کو بیدار کر دیا ہے. بہت بات کی جاتی ہے ہمارے لبرل حلقے کی طرف سے بھی, اور خود احمدی جو لوگ ہیں وہ یہ بات خاص طور پہ باہر کے ملکوں میں اس بات کو بہت زیادہ وہ ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ احمدیوں پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے, تشدد ہو رہا ہے, اور اس طرح کے واقعات پاکستان میں ہو رہے ہیں بہت زیادہ. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں احمدی جو ہیں وہ بہت نارمل زندگی گزار رہے ہیں, ان کے کاروبار ہیں بڑے بڑے, ان کے بہت اوپنلی جو ہیں وہ ان کی پروڈکٹس ہمیں ہم دیکھتے ہیں کہ ہیں, اور ہر شعبہ زندگی کے اندر ان کا بزنس ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی پراپرٹی ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بڑے بڑے عہدوں پہ بھی فائز ہے, اور ایجوکیشنل اداروں کے اندر بھی کوئی ان پہ کسی طرح کی پابندی نہیں. بڑے بڑے جتنے تعلیمی ادارے ہیں وہاں پہ احمدی اسٹوڈنٹس ہیں, وہاں پہ احمدی ٹیچرس ہیں, ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہیں, ڈینس ہیں, پروفیسرس ہیں. میرے خیال میں اکا دکا جب کوئی واقعہ ہوتا ہے تو اسے بہت زیادہ یہ لوگ ہائی لائٹ کرتے ہیں,
اور میں اس واقعے جو احمدی کے خلاف اگر کوئی ظلم ہو ظاہر ہے کہ میں اسے سپورٹ نہیں کر رہا, وہ یقیناً غلط ہے, کنڈیمیبل ہے. احمدی پاکستان کے شہری ہیں, وہ پیسفلی یہاں رہنے کا انہیں حق حاصل ہے, اور ان کی جان مال عزت جو ہے وہ باقی مسلمانوں کو اس کی ظاہر ہے کہ رسپیکٹ کرنی چاہیے. لیکن سوال یہ ہے کہ جیسے ہم نے پہلے کہا کہ احمدی جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اصل میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپنے مفاد میں استعمال کرنے کا بہت زیادہ ایک آرٹ انہوں نے ڈیولپ کر دیا ہے. احمدی جو نوجوان ہیں اتنی بڑی خواہش رکھتے ہیں اور ترستے ہیں کہ پاکستان میں ہمارے ساتھ کوئی ظلم ہو, ہمارے ساتھ کوئی زیادتی ہو, ہمارے ساتھ کوئی لڑائی ہو اور ہم باہر جا کے اسائلم کلیم کریں, اور ان بیچاروں کو یہاں وہ ظلم ملتا نہیں ہے, ان کے ساتھ کوئی زیادتی ان کو ملتی نہیں ہے, تو پھر وہ جھوٹی اپنے خلاف ایف آئی آر کٹوا کے پیسے دے کے جھوٹی ایف آئی آر کٹوا کے تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم باہر دنیا کو بتا سکیں کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. پھر پاکستان میں کبھی کسی نے کوئی بچپن میں لڑائی ہوئی ہو تو اس کے حوالہ جات اکٹھے کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اس کو جماعت سے منسلک کر کے ہم یہ ثابت کریں کہ پاکستان میں ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہوئی, ہمارے ساتھ لڑائی ہوئی. ہمارے بہت سے رشتہ دار اور بہت سے جانے والے اس پریشانی کا اظہار کرتے رہتے ہیں اور وہ اس طرح کے مختلف ایویڈنس اکٹھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں جس میں میں خود شامل رہا ہوں ان کے اس طرح کے جھوٹے کاغذات تیار کروانے میں جب میں خود احمدی تھا, تو میں اس چیز کا گواہ ہوں. کہ یہاں پر کہ ابھی مرزا مسرور نے لندن میں جو احمدی ہیں اسٹوڈینٹس بھی اور بچے اور بچیاں بھی, ان کو یہ بھی انسٹرکشنز دی ہیں کہ آپ ڈونٹ منگل اراؤنڈ وتھ ادر مسلمز, آپ زیادہ ان سے نہ ملیں, اسی لیے ان کو ملنے جلنے پر بھی پابندی ہے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ جو احمدی ہیں, عام احمدی ہیں, وہ اس وقت مظلوم ہیں اور معصوم ہیں اور وہ ان کے ظلموں کی چکی میں پس رہا ہے. اس کو بالکل نہیں پتا کہ مرزا کون تھا, اس نے کیسی زندگی گزاری, اس نے کیا کہا, صرف اس کو یہ پتا ہے کہ میں نے سو کالڈ نظام کو فالو کرنا ہے اگر میں نے اس نظام میں رہنا ہے. مثال کے طور پہ کہ اگر احمدی عورت کو یا مرد کو یہ کہہ دیا جائے کہ اپنے تم نے بیوی کی یا شوہر کی مخالفت کرنی ہے تو وہ اس کا ساتھ چھوڑ دے. اگر کوئی پتہ چلے کہ کوئی احمدی نوجوان غیر, جس کو وہ غیر آمدی کہتے ہیں, کیونکہ جو احمدی نہیں ہے وہ غیر آمدی ہے, اس سے ملتا جلتا ہے یا آتا جاتا ہے یا ان کے محفلوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے یا کوئی ایسے سوال لے کے آتا ہے جو کہ مرزا کی زندگی پہ مترزانہ سوال ہے, وہ لے کے آتا ہے, تو اس کے خلاف ایک باقاعدہ گھر کے اندر ہی تحریک شروع ہو جاتی ہے. اگر احمدی گھروں میں الاؤ نہیں ہے کہ وہ کوئی بھی قرآن کی دوسری تفسیر اپنے گھر میں رکھ سکے اور کوئی بھی دوسری کتابیں اپنے گھر میں رکھ سکیں, کیونکہ جماعت احمدیہ کی بکس نہیں. اگر وہ رکھتے ہیں تو وہ باپ ہے تو وہ بیٹے کے خلاف ہو جائے گا, اگر ماں ہے تو وہ بیٹی کے خلاف ہو جائے گی, اس سے میاں بیوی دوسرے کے خلاف ہو جائیں گے اور ان کی ایک سوشل بائیک آؤٹ ہو جاتا ہے جس میں مختلف قسم کی سزائیں ہیں جو دی جاتی ہیں. مثال کے طور پہ کہ آپ جماعت کے پروگراموں میں نہیں آ سکتے, جماعت کے پروگراموں میں شرکت نہیں کر سکتے. حقیقت یہ ہے کہ انسانی حقوق کی پامالی یا انسانی حقوق کی خلاف ورزی جتنی احمدیوں میں ہے اتنی عام مسلمانوں میں نہیں ہے. جتنے ظالم یہ لوگ ہیں اتنے عام نہیں ہیں مسلمان, جتنے متعصب یہ لوگ ہیں اتنے عام مسلمان نہیں ہیں. یہ لوگ جو ان کو جماعت, ان کی جماعت کو چھوڑ جائے اس کا کافیہ تنگ کر کے رکھ دیتے ہیں, ان کے اوپر جھوٹے مقدمات بناتے ہیں, ان کی جائیدادوں کو ہڑپ کرنا, ان کی جو بھی ان کے مفادات ہیں ان کو نقصان دینا, ان کو معاشرے میں تنگ کرنا, ان کا بائیکاٹ کروانا, ان پہ جھوٹے پرچے کروانا, یہ ان کے معمول کی بات ہے. انسانی حقوق کی خلاف ورزی جو ان کی طرف سے ہے وہ عام مسلمانوں کی طرف سے نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ ان کا پروپیگنڈا بہت زیادہ ہے اور دنیا میں یہ اپوز کرتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے, جبکہ جو مسلمان ادھر سے آ کے جو مسلمان ہو رہے ہیں ان کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے یہ ہمارے مسلمانوں کی کمزوری ہے کہ اس کو وہ ہائی لائٹ نہیں کرتے.
میں اس کا پرسنل گواہ ہوں، میں خود اس کا ان کا متاثرہ شخص ہوں کہ آج ہمیں ادھر آئے ہوئے مسلمان ہوئے 13 سال ہو گئے ہیں، جب سے ہم نے یہ سوچا اور کوشش کی اس وقت سے انہوں نے ہم پہ مقدمات قائم کر رکھے ہیں اور آج تک ہم وہ مقدمات بھگت رہے ہیں۔ اس وجہ سے یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ جی وہ بڑے پرامن لوگ ہیں، وہ بھی اسی طرح اگر ان کا اختیار بس چلے تو بڑا بڑا وہ ظلم کرتے ہیں، جو ان کی کمیونٹی کو چھوڑ کر جائے اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق، جو اس کے ساتھ وہ سوشل بائیکاٹ اور جو کچھ اس کو خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، وہ ایک الگ داستان ہے۔ بے شمار لوگ ہیں جنہوں نے اس حکومت کو ترک کیا، ان کو بڑا بڑے چیلنج کا سامنا کرنا ہر قسم کا۔